نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة الحجرات اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله ان الله سميع عليم يا ايها الذين امنوا لا ترفعوا اصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض ان تحبط اعمالكم وانتم لا تشعرون ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله اولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة واجر عظيم ان الذين ينادونك من وراء الحجرات اكثرهم لا يعقلون ولو انهم صبروا حتى تخرج اليهم لكان خيرا لهم والله غفور رحيم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى وتقبل منا فإنك خير المتقبلين آمين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم اللہ کا نام لے کر مطالعہ قرآن حکیم کے جس منتخب نصاب کا سلسلہ وار درس ان مجالس میں ہو رہا ہے اس کے حصے سوم کا آخری درس شروع کر رہے ہیں جو سورہ حجرات پر مشتمل ہے۔ ذہن میں تازہ کر لیجئے کہ اس منتخب نصاب کا پہلا حصہ چار جامع اسباق پر مشتمل تھا، سورۃ العصر، آیۃ البر، سورہ لقمان کا دوسرا رکوع، سورہ حمیم سجدہ کی آیات 30-35۔ دوسرا حصہ پھر ایمانیات کے مباحث پر مشتمل تھا، اس کے بھی پانچ درس ہوئے، سورۃ الفاتحہ، سورہ آل عمران کی آیات 190-195، پھر سورہ نور کا پانچواں رکوع مکمل، پھر سورہ تغابن پوری کی پوری، اور پھر سورہ قیامہ وہ بھی مکمل۔ پھر تیسرا حصہ شروع ہوا عمل صالح کی وضاحت اور تفصیل اور توضیح۔ اس میں ترتیب ہم نے یہ رکھی کہ ظاہر بات ہے کہ سب سے پہلے انڈیویجول، ایک فرد جو ہے، فرد ہیومن بینگ، انڈیویجول ہیومن بینگ، اس کی سیرت و کردار کو کن بنیادوں پر استوار ہونا چاہیے، تعمیر ہونا چاہیے، یہ پہلا سبق تھا اس تیسرے حصے کا۔ سورہ مومنون کی ابتدائی 11 آیات اور اس کی ہم مضمون سورہ معارج کی 17 آیات، ان دو مقامات پر ایک درس مشتمل تھا۔ پھر ہم نے ایک جھلک دیکھی کہ ایک پوری طرح ایک تیار شدہ فنشڈ ایک شخصیت مکمل جو اللہ کو پسند ہے، اس کے خد و خال کیا ہے۔ اس کے ضمن میں وعباد الرحمن الذین یمشون علی الارض ہونا، اللہ کے بندے وہ ہیں، یہ سورۃ الفرقان کا آخری رکوع۔ پھر تیسرا درس فرد سے اجتماعیت کی طرف پہلا قدم کیا ہے، آئلی زندگی، ایک مرد ایک عورت مل کر ایک خاندان کی بنیاد ڈالتے ہیں، یہ کن بنیادوں پر استوار ہونا چاہیے۔ اس میں جو دو انتہائی صورتیں پیش آ سکتی ہیں ان میں سے ایک کا تذکرہ سورہ طلاق میں ہے، اس کا حوالہ ہم نے دیا، وہ ہمارے اس منتخب نصاب میں شامل نہیں ہے۔ البتہ پھر دوسری جو ہے سورہ تحریم، وہ ہمارا مکمل اس منتخب نصاب کا حصہ ہے، وہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ پھر یہ جو گھروندے ہیں، یہ گھر ہیں، یہ خاندان ہیں، یہ مل کر معاشرہ بناتے ہیں، معاشرتی زندگی۔ اس معاشرتی زندگی کے کیا خد و خال ہیں، اسلام جو معاشرہ تعمیر کرنا چاہتا ہے
اس میں کیا خوبیاں پیدا کرنا چاہتا ہے، کیا محاسن ہیں، کیا وہ ویلیوز ہیں کہ جن کو وہ چاہے گا کہ پروموٹ ہوں ہمارے معاشرے کے اندر، اور دوسری طرف وہ سوشل ایولز کا کیا کانسیپٹ ہے، کن چیزوں کو اریڈیکیٹ کرے گا، ختم کرے گا. تو معاشرتی ویلیوز اس کے ضمن میں بہت ہی جامع اسباق وہ سورہ بنی اسرائیل کے تیسرے اور چوتھے رکوع پر مشتمل. یہ ہمارا چوتھا درس تھا. اب آج جو سورہ حجرات ہم پڑھنے لگے ہیں، یہ اجتماعی زندگی کی جو بلند ترین سطح ہوتی ہے، ملی زندگی، سیاسی زندگی، اور آج کی جدید اصطلاح میں ہم کہیں گے ریاستی زندگی. ریاست کا کانسیپٹ جو ہے یہ زیادہ پرانا نہیں ہے، پرانا کانسیپٹ حکومت کا، گورنمنٹ، لیکن یہ بہت ریسنٹ تصور ہے، 200 سال سے زیادہ اس کی تاریخ نہیں ہے کہ انسان نے یہ سیکھا کہ ریاست اور شے ہے، حکومت اور شے ہے. حکومت ریاست کو چلانے کا ایک ادارہ ہے. حکومت سے آپ اختلاف کر سکتے ہیں، آپ کو حق ہے، ہر شہری کو حق حاصل ہے، ریاست کے خلاف کریں گے تو آپ باغی شمار ہوں گے. تو یہ جو فنڈامنٹل ڈفرنس ہے اسٹیٹ اینڈ گورنمنٹ، گورنمنٹ تو ایک ادارہ ہے، چلانے والا ادارہ ہے، لیکن یہ ہے کہ ریاست، تو اسلامی ریاست کے اصول کیا ہے، پھر یہ کہ ملی زندگی میں استحکام کے لیے کیا ہدایات ہیں. یہ اہم ترین مضامین ہے میرے نزدیک، جو اس تیسرے حصے کے آخری سبق کے طور پر سورہ حجرات کی شکل میں اس منتخب نصاب میں شامل ہے. یہ 18 آیات ہیں. اس سے پہلے ہم سورہ تغابن پڑھ چکے ہیں، وہ بھی 18 آیات پر مشتمل تھی، یہ بھی 18 آیات پر مشتمل ہے. اور اس میں ترتیب کچھ ایسے ہے کہ 3 حصے ہیں اس کے. پہلے حصے میں اسلامی پالیٹی، جس کو ہم کہتے ہیں پالیٹکس یا پالیٹی، اسلامی ریاست، ملی زندگی، اس کی اساسات کیا ہیں، بنیادیں کیا ہیں، اہم ترین موضوع ہے. دوسرے حصے میں کہ مسلمانوں کی اجتماعی زندگی کو مستحکم رکھنے کے لیے، اس لیے کہ یہ امت اصل میں خیر کا ذریعہ ہے. کنتم خیر امت اخرجت للناس، تم بہترین امت ہو جسے دنیا والوں کے لیے برپا کیا گیا ہے. ان انسٹرومنٹ آف گڈ، بھلائی کا ذریعہ ہے، آلہ ہے. اب اگر وہ آلہ ہی ٹوٹا پھوٹا ہو تو اس سے کیا کام لیا جا سکے گا. تو ملت کا استحکام یہ بہت ضروری ہے، مضبوط ہو اپنی جگہ پر، تاکہ اس کے ذمے جو کام لگایا گیا ہے شہادت علی الناس کا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا، پوری دنیا کے لیے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ سونپا گیا ہے. كُنتُمْ خَيْرَ أُمَّةٍ أُخْرِجَتْ لِلنَّاسِ تَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَتَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنكَرِ وَتُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ. تو جیسے آج کل ہم کہتے ہیں کہ فزیشن ہیل دائی سیلف، اگر کہیں کوئی طبیب یا ڈاکٹر بیٹھا ہے وہ خود بیمار ہے تو اس کے پاس کون آئے گا علاج کرانے کے لیے، پہلے اپنا علاج تو کر لو. اسی طرح جو امت پوری دنیا کی اصلاح کا بیڑا اٹھائے، اس کے اپنے اندر تو داخلی استحکام ہونا چاہیے، صلاح اور فلاح جو ہے اس کے بظاہر نظر آنے چاہیے. پھر آخری حصے میں ایک بہت ہی بڑی بحث اہم جو ہے وہ یہ ہے کہ اسلامی ریاست، ظاہر بات ہے دنیا میں جب قائم ہوگی تو اور ریاستیں بھی تو ہوں گی، دائیں بائیں، شمال جنوباً، تو باقی جو غیر مسلم ریاستیں ہیں، غیر اسلامی ریاستیں ہیں، ان کے ساتھ تعلق کس بنیاد پر ہوگا، کوئی تعلق ہے یا نہیں ہے. پھر اہم ترین ایشو آیا ہے کہ اسلامی ریاست میں شہریت جو ہے، سٹیزن شپ، اور اسلامی معاشرے کی رکنیت، ممبر شپ آف دیٹ سوسائٹی، یہ بیس کرتی ہے اسلام پر، ایمان پر نہیں. حالانکہ ایمان اہم تر ہے، اسلام جو ہے وہ تو ایمان کا مظہر ہے، لیکن ایمان وہ شے ہے جو ویریفائی نہیں کیا جا سکتا کہ دل میں ہے یا نہیں ہے.